مجھے سامنے جنہاں میں جو آدھر پیچھے بیٹھے ہیں اسے گزارش ہے کہ ممبر کے قریب کافی خالی جگہ آگے تشریف لے آئے. اب میں درخواست کر رہا ہوں ذاکر البیت حاجی نسیم عباس صاحب سے کہ وہ ذیب ممبر ہوں اور فضائل مصاحب محمد و آل محمد بیان فرمائیں. بر محمد و آل محمد غلام دار سلوا صلوات دل کے بابا سے نمت کرو کافی حضرات تشریف رکھتے ہیں ان صلوات تے پڑھن دے نال نیکیاں چ اضافہ گناہ دی بخشش مل کے بابا سے بلند صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر جی میں خالق دنا بلند ہے بسم الله الرحمن الرحيم
يا رب وسع جهان
پر دے میں نے احساس ہوئے اج میں اپنے ٹائم دے اندر فقط مصائب پڑھنا چاہنا جڑے رون آئے بچے
بدال سكونت
شام دے وچ تھی